बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, रोज़ाना चेहरे पर कच्चा दूध लगाने से चेहरे की मैल साफ़ हो जाती है, चेहरे का रंग निखरता है और चेहरे पर चमक आती है। अगर अचानक ज़्यादा खांसी आने लगे तो छोटी सी मिश्री मुंह में रख लेने से खांसी आना बंद हो जाएगी। बदन की कुव्वत में इजाफा करना है तो हल्दी वाला दूध रोज़ाना इस्तेमाल करो। चावल खाकर पानी पीने से जोड़ों के दर्द की बीमारी हो जाती है। सरसों के तेल को पेट पर मसल कर ऊपर से कपड़ा बांध देने से पेट की चर्बी चंद दिन में कम हो जाती है। जो औरतें ज़्यादा सुस्त होती हैं और ज़्यादा लेटी रहती हैं, उनका वज़न तेज़ी से बढ़ता है और जल्दी बूढ़ी हो जाती हैं। जिस घर में ज़्यादा ओवन में खाना वगैरह गर्म करके खाया जाता है, ऐसे घर के अफराद को जोड़ों की कमज़ोरी हो जाती है। रात के वक़्त ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल हरगिज़ नहीं करना चाहिए। ये घुटनों में दर्द की वजह बनते हैं। ज़्यादा खाने वाला हमेशा बीमारियों की जिद में रहता है। अदरक को पीसकर सर में डालने से जुआ का खात्मा हो जाता है। बदहज़मी में उबले हुए चावलों का पानी पीने से फौरन ठीक हो जाओगे। धुएं में काम करने वाली औरतों की स्किन बहुत जल्द लटक जाती है। जिन लोगों को भूख न लगती हो वो खाने के बाद एक अमरूद खा लिया करें। मुंह की बदबू की बड़ी वजह कब्ज़ होना और दांत साफ ना होना है। चांदी का वर्क अलमारी में रख देने से आपके कपड़ों को कीड़ा नहीं लगेगा। अगर नरम रोटी पकाना मकसूद हो तो आटे को लस्सी के साथ गूंदें, इससे रोटी नरम और मज़ेदार होगी। निहार में रोज़ाना नीम गर्म पानी पी लिया करो, आपका मैदा हमेशा साफ और तवाना रहेगा। जिन लोगों को कब्ज़ की प्रॉब्लम हो वो लोग सूखी रोटी खाने से गुरेज करें। 3 चीज़ें खाने से बदन की ताकत में बेपनाह इजाफा होता है: चने, गोश्त और खजूर। खाना खाते वक्त किसी की बुराई कर देने से खाने से बरकत उड़ जाती है। औरतों के पेट पर बच्चा पैदा होने के बाद निशान पड़ जाएं तो निशानों पर जैतून के तेल की मालिश करनी चाहिए। जो अफराद पेशाब करने के लिए बार बार उठते हैं, उनको अपनी शुगर का टेस्ट करवाना चाहिए। खड़े होकर पानी पीने से घुटनों के दर्द की शिकायत हो सकती है। रात को चांद की चांदनी में चहलकदमी करने से ज़हनी दबाव में कमी आती है। पाँव पर मोच आ जाए तो बर्फ़ से टकोर करें। चीनी ज़्यादा इस्तेमाल करने से वज़न बढ़ता है। ज़्यादा गुस्सा दिमाग को कमज़ोर करता है। ज़्यादा देर तक पेशाब को रोके रखने से भूलने की बीमारी लग जाती है। पैदल सफ़र करने से दिल मजबूत होता है। नीम का रस पीने से फोड़े नहीं निकलेंगे। एलर्जी की प्रॉब्लम हो तो दही में खीरा डालकर खा लिया करो, एलर्जी फौरन दूर हो जाएगी। निहार में उबले हुए चने खाने से कभी हाफिज़ा कमज़ोर नहीं होगा। अगर आपके बाल जड़ रहे हैं तो प्याज काटें और सर पर मलें। ऐसा करने से आपके बाल घने हो जाएंगे। दुआ के वक़्त आंखों का भर आना दुआ की कबूलियत की सबसे बड़ी दलील है। 4 अलामात अगर आप में पाई जाएं
تو آپ کو زیادہ پانی کی ضرورت ہے، سر میں زیادہ درد رہتا ہو، اگر منہ سے بدبو زیادہ آتی ہو، آپ کے پیشاب کا رنگ پیلا ہو، چہرے پر دانے نکلنے لگیں، چہرے پر کیلے کا رس لگانے سے چہرے کی جلد چمک جائے گی، بے وقت سونے کی عادت سے چہرے پر جھریاں پڑ جاتی ہیں، دال پکا کر کھانے سے رنگ صاف ہوتا ہے، دہی کھا کر سونے سے نیند سکون کی آئے گی، کلونجی استعمال کرو، بال ہمیشہ کالے رہیں گے، کالا نمک چاٹنے سے آواز خوبصورت اور سریلی ہو جاتی ہے، اگر نمونیا ہو جائے تو انگور کے چند پتے چبانے سے آرام مل جائے گا، گرم چیزیں کھانے سے دل کمزور ہوتا ہے، دوپہر کے کھانے کے بعد کیلولا کرنے سے جلدی بوڑھے نہیں ہوگے، بوڑھے لوگوں کی دعا لینے سے زندگی میں کامیاب ہونے کی دلیل ہے، روٹی کھانے کے بعد گیس خارج ہوتی ہے تو بدن میں طاقت ہونے کی نشانی ہے، صبح سویرے پیشاب کا نہ آنا صحت کے خراب ہونے کی علامت ہے، ذہن میں فحش خیالات لانے سے اندرونی طور پر کمزوری لاحق ہو جاتی ہے، جن عورتوں کے رشتے نہ آتے ہوں ان کو روزانہ چیونٹیوں کے لیے ایک مٹھی چینی کسی کونے میں رکھ دینی چاہیے، روزانہ اپنے ہاتھ سے صدقہ کرنے سے عمر بڑھتی ہے، مال و دولت میں اضافہ ہوتا ہے، بطخ کا انڈا کھانے سے مردانہ طاقت میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے، چنے کی دال کھانے سے خون کی روانی بہتر ہو جائے گی، تکیے کے بغیر سونے سے کمر مضبوط ہوتی ہے، ماش کی دال کھانے سے شوگر کی بیماری سے نجات ملتی ہے، نمک سے بری غذائیں نہ کہ آپ کے بدن کو غبارے کی طرح پھیلائیں گی بلکہ وہ آپ کی جلد کو بھی نقصان پہنچائیں گی، چینی وزن کو حد سے زیادہ بڑھا دیتی ہے، ہفتے میں 2 بار الائچی کھانے سے سانس کی بیماری نہیں ہوتی، پالک کے پتوں کا رس آنکھوں پر لگانے سے بینائی تیز ہو جاتی ہے، دھنیا کی خوشبو سونگھنے سے نیند جلدی آئے گی، سفید مرغا گھر میں رکھنے سے جادو ایسے گھر کے قریب نہیں آتا، سفید آٹا استعمال کرنے سے معدے کے مسائل میں اضافہ ہوتا ہے، اونٹنی کا دودھ بھوک کی کمی کو دور کر دیتا ہے، مسکرانے سے دل کی نالی صاف ہوتی ہے، چکور کا گوشت کھانے سے لکوہ کی بیماری دور ہو جاتی ہے، چاول زیادہ کھائیں گے تو دمہ کی بیماری آپ کو گھیر لے گی، گوشت کے ساتھ انڈا کھانے سے بدن کی الرجی کی پرابلم ہو سکتی ہے، کچے پھل کھانے سے بال نہیں جڑیں گے، جو عورتیں کھانا بناتے وقت درود پاک پڑھتی ہیں ان کے کھانے میں ذائقہ اور برکت بڑھ جاتی ہے، خاموشی کے ساتھ تباہ کرنے والی چیزیں بہت زیادہ منفی سوچنا، موبائل کا زیادہ استعمال کرنا، زیادہ غصہ کرنا، مایوس لوگوں کی صحبت میں رہنا، بال لمبے اور کالے کرنے کے لیے 1 پاؤ ناریل کے تیل میں مٹھی پر مہندی کے پتے ڈال کر ابالو اور روزانہ سر پر لگا لو، اس سے بال خوب گنے اور لمبے ہو جائیں گے، کسی کا پیٹ زیادہ بڑھ رہا ہو تو سوتے وقت سرسوں کا تیل ناف میں لگاؤ، کچھ عرصہ مسلسل استعمال سے پیٹ بڑھنا رک جائے گا، عورتیں ڈلیوری کے بعد بنے ہوئے چنے لازمی استعمال کریں، یہ خون کی کمی، تھکاوٹ،
جوڑوں کے درد جیسے مسائل سے محفوظ رکھیں گے اور جسمانی طاقت بھی بڑھ جائے گی۔ بوڑھے افراد کی خدمت کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ شکریہ۔